السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم جعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سورة بقرہ کی آیت نمبر 260. اس سے پہلے جو آیات تھی اس میں دو واقعات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمائے. اس رکوع میں دو واقعے ہیں. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ذکر فرمایا، اور ان سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمرود اور حضرت ابراہیم کے مقابلے کا ذکر فرمایا. نمرود کو حضرت ابراہیم نے دلیل دی کہ میرا رب وہ ہے جو جلاتا مارتا ہے، تو اس نے اس پر ایک آدمی کو چھوڑ دیا، معاف کر دیا، چھوڑ دیا، اور ایک کو قتل کر دیا اور کہا کہ میں بھی جلاتا مارتا ہوں. اور دوسرے تو اس واقعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے موت اور زندگی کو واضح فرمایا کہ موت اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے عطا فرماتا اور کیسے جلاتا ہے. حضرت عزیر علیہ السلام ایک بستی کے قریب سے گزرے اور آپ نے یہ سوال کیا کہ اے مولا تو اسے دوبارہ کیسے جلائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود حضرت عزیر پر موت تعریف فرمائی اور انہیں زندہ کر کے موت اور حیات بتا دی حضرت عزیر کو. اب ایک حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ حضرت ابراہیم نے بھی اپنے مولا کی بارگاہ میں عرض کیا تھا کہ اللہ تو مردوں کو کیسے جلائے گا. اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ایک اور موت و حیات کا واقعہ مشاہدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اللہ کیسے جلاتا مارتا ہے. اس کا پس منظر جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم دریا کے کنارے سے جا رہے تھے، تو آپ نے ایک جانور، مردہ جانور کو دیکھا، وہ پڑا ہوا تھا. پانی آتا تو پانی کے ساتھ مچھلیاں بھی آتی اور اس جانور کو نوچ نوچ کر کھاتی، پھر پانی چلا جاتا تو پانی کے ساتھ مچھلیاں بھی چلی جاتی، تو پھر کچھ درندے ادھر ادھر کے جو جانور ہیں وہ آتے وہ کھاتے، اور پھر کچھ پرندے، چیل، باز وغیرہ یا گھید وغیرہ، یہ سب آئے انہوں نے کھایا. جب حضرت ابراہیم نے ملاحظہ کیا کہ مچھلیوں نے تھوڑا کھایا، تھوڑا درندوں نے کھایا اور تھوڑا پرندوں نے بھی کھایا، یہ تین تین جانور، ایک ہی جانور نہیں ہے، کئی جانوروں کے پیٹ میں اور تین ٹائپ کے جانوروں کے پیٹ میں یہ ایک جانور گیا ہے، تو اب ان تمام کے پیٹوں سے اللہ تعالیٰ کیسے سب جمع فرمائے گا اور کیسے زندہ فرمائے گا. تو ایک یقین تو تھا کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور اللہ تعالیٰ زندہ فرمائے گا، مردوں کو زندہ فرمائے گا، اس پر یقین. لیکن حضرت ابراہیم نے ایک یعنی یہ تمنا کی کہ میں دیکھوں، نگاہوں سے دیکھوں کہ وہ کیسا، لوگ تو قیامت میں دیکھیں گے، میں چاہتا ہوں کہ میں یہی دیکھ لوں کہ اللہ کیسے زندہ فرمائے گا. تو اسی کو رب فرماتا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى. اور یاد کریں اے محبوب، آپ یاد کریں یا اپنی امت کو یاد کروائیں، اے محبوب آپ یاد کریں کہ آپ کو پتہ ہے، آپ نے دیکھا، یا یہ کہ آپ انہیں یاد کروائیں، امت کو یاد کروائیں، یا یہود و نصارہ کے جن کی کتابوں میں موجود ہیں آپ انہیں یاد کروائیں کہ وہ اپنی کتابوں میں پڑھتے ہیں، اور اپنے صحابہ کو وہ واقعہ بیان کیجئے جو اگلی کتابوں میں موجود ہے، اور اب قرآن میں بھی یہ بیان ہو رہا ہے، تو یعنی اگلی کتاب و توریت، انجیل وغیرہ میں بھی یہ واقعہ موجود ہے، یہاں قرآن میں بھی اس واقعے کو بیان فرمایا. تو یاد کریں جب حضرت ابراہیم نے اپنے رب سے فرمایا، اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کیا ارینی کیف تحیی الموتا، اے مولا مجھے بتا، ارینی مجھے بتا دے. یہاں سمجھانے اور صرف بیان کرنے کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ دکھانے کا، نگاہوں سے دکھانے کی بات ہے. ارینی اے مولا تو مجھے دکھا کیف تحیی الموتا، کہ تو مردوں کو کیسے زندہ فرمائے گا. یہ جو مر گئے، اور مر گئے صرف مر گئے وہ نہیں، بلکہ بات تو یہ کہ یہ سب اصل سوال تو وہاں پیدا ہوا کہ ہر ایک کے الگ الگ پیٹوں میں یہ جانور گیا ہے، اب اسے تو کیسے دوبارہ زندہ فرمائے گا. تو حضرت ابراہیم نے سوال کیا کیف تحیی الموتا، تو کیسے مردوں کو جلائے گا. قال اولم تؤمن، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ابراہیم کیا یقین نہیں ہے، کیا ایمان نہیں ہے. حضرت ابراہیم عرض کرتے قال بلا، حضرت ابراہیم نے عرض کیا ہاں ہاں کیوں نہیں، ایمان تو ہے، یقین ہے، لیکن یہ یقین علم الیقین ہے،
صرف جاننے والا یقین ہے، علم والا یقین ہے، میں چاہتا ہوں کہ عین الیقین حاصل ہو جائے، دیکھنے اور مشاہدے والا یقین حاصل ہو جائے، تاکہ حق الیقین کی منزل پر میں پہنچ جاؤں۔ ابھی تو صرف علم الیقین ہے، جب آنکھوں سے دیکھ کر یقین ہوگا، ہمارا بھی حال ہے، ایک ہے سنی ہوئی بات اور ایک ہے دیکھی ہوئی بات، تو سنی ہوئی بات اور دیکھی ہوئی بات میں بڑا فرق ہوتا ہے، جو سن کر یقین ہو دیکھ کر یقین اس سے بڑھ کر ہوتا ہے، کہ بھائی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تو صرف سنی ہوئی بیان کر رہا ہے، میں تو خود وہاں تھا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ تو کیا حضرت ابراہیم کہتے ہیں بالکل یقین ہے، ایمان ہے، لیکن وہ علم الیقین ہے، میں عین الیقین چاہتا ہوں تاکہ حق الیقین کے مقام و منزل پر پہنچ جاؤں۔ تو عرض کرتے ہیں کہ ہاں ہاں کیوں نہیں، مجھے ایمان ہے، ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن میرے دل کو اطمینان ہو جائے، میرے دل کو قرار ہو جائے کہ وہ جو ایمان تھا، جو یقین تھا کہ تو مردے جلائے گا، دیکھ کر بالکل دل کو سکون بھی ہو جائے کہ ہاں تو کیسے جلائے گا، میں نے دیکھ بھی لیا، یہ یقین حاصل ہو جائے۔ قول، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فخذ اربعۃ من الطیر، اے ابراہیم تم چار پرندے لے لو، فخذ اربعۃ من الطیر، چار پرندے لے لو۔ دیکھیں حضرت ابراہیم نے دعا کی اور فوراً پوری ہو گئی، فوراً کے فوراً پوری ہوئی۔ ادھر حضرت عزیر نے بھی دعا کی تھی، انہوں نے بھی یعنی ایک تمنا کی تھی کہ کیسے جلائے گا، اے مولا تو ان یعنی اس ان کے مرنے کے بعد تو انہیں کیسے جلائے گا، تو اس پر یعنی وہ بتانے کے لیے 100 سال کا عرصہ لگا، 100 سال گزرے اور اس کے بعد حضرت عزیر کو بتایا گیا کہ اب کھڑے ہو جاؤ، اب دیکھو کہ میں کیسے جلاتا ہوں۔ اور حضرت ابراہیم نے بس تمنا کی، رب نے فرمایا چار پرندے لو، کچمبر کرو، قیمہ کر دو، بلکہ کہ پہلے انہیں پال لو، تھوڑے دن اپنے ساتھ رکھ لو، اور جب ساتھ رکھ لو وہ تم سے مل جل جائیں اور تم انہیں اچھے سے پہچان لو، تو پھر قیمہ کر کے انہیں مکس کر لو۔ یا فوراً یعنی کہ دعا قبول ہوئی، تو یعنی کہ دعاؤں کے جو قبولیت ہے وہ مقام و مرتبے کے اعتبار سے ہوتی، جس کا جیسا اعلیٰ مقام و مرتبہ ہوتا ہے اتنی جلدی دعا قبول ہوتی ہے۔ آپ نے سنا ہوگا حضرت غوث اعظم کی پھوپھی کے بارے میں، کہ حضرت غوث اعظم کی پھوپھی کی بارگاہ میں لوگ دعائیں کر کر کے تھک گئے، اے مولا بارش برسا برسا، قرض سالی پڑ گئی، بارش نہیں ہے، پانی نہیں ہے، جانور مویشی بھی جو ہے پانی کے بغیر تڑپ رہے ہیں اور انسان بھی تڑپ رہے ہیں، مر رہے ہیں۔ تو دعائیں کی، استسقاء کی نماز پڑھی، لیکن بارش نہیں برسی، اور حضرت غوث اعظم کی پھوپھی کے پاس آئے، ان کا نام حضرت عائشہ تھا، اور آئے اور آ کر کہا کہ آپ ہی دعا کر دیں، بڑی مجیب یعنی مستجاب الدعوات ہیں، آپ دعا کریں۔ تو حضرت عائشہ نے، جو غوث اعظم کی پھوپھی ہیں، انہوں نے دعا کی نہیں، دعا نہیں کی، کیا کیا، اندر گئیں، جھاڑو لے کر آئی اور اپنے صحن میں جو ہے جھاڑو مارا، اور پھر دعا کیا، اللہ میں نے اپنے آنگن میں جھاڑو مار دیا، تو تھوڑا چھڑکاؤ کر دے، فوراً بارش ہو گئی، فوراً بارش ہوئی۔ یہ ان کے مقام و مرتبے کے اعتبار سے دعا، آج بھی ہم لوگ بہت سے ایسے ہیں جب قحط سالی ہوتی ہے، بارش نہیں برستی ہے تو بہت دعائیں کرتے، بہت دعائیں کرتے، لیکن نہیں برستی، نہیں برستی ہے تو نہیں برستی ہے، ہاں، لیکن پھر ایک کبھی ایسا موقع آتا ہے کہ بھائی یعنی کسی کی دعا سے برس جاتی ہے، کہیں پر دعا ہوئی اور فوراً بارش شروع ہو گئی، تو ہر ایک کے مقام و مرتبے کے اعتبار سے اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے مقام و مرتبے کو بلند کریں، ہم اپنے اوصاف کو، اپنے اخلاق اور کردار کو، اپنے کیریکٹر کو ایسا بنا لیں کہ ہم رب کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں بندے، حالانکہ یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دعا قبول کرنے کے بھی مختلف طریقے ہیں، وہ دعا کے کی جو تفسیر ہے اس میں نے اس کے مقام و مرتبے بھی بیان کیے ہیں کہ کیسے کیسے دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ بہرحال یہ کہ کبھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے کی دعا کو تو صرف تمنا یعنی دل میں خیال آئے اس پر قبول فرما لیتا ہے، دل میں تمنا ہو تو اللہ تعالیٰ دعا قبول فرما لیتا ہے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تمنا تھی کہ خانہ کعبہ قبلہ ہو، اللہ نے فرمایا محبوب میں جانتا ہوں، آپ پھیر لیجئے، صرف دل کی تمنا پر آپ کی دعا قبول ہو گئی۔ حضرت زکریہ علیہ السلام نے صرف اشارہ دیا، دعا نہیں کی کہ اللہ مجھے بیٹا عطا فرما، اپنا بیٹا دعا میں مانگا نہیں کہ اللہ مجھے بیٹا عطا فرما، بلکہ صرف دعا کی کہ میرا بعد جو ہے میرا کوئی نائب نہیں ہے اور میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں، میرے بال تو پک گئے ہیں، میری بیوی بھی بانجھ ہے، بس اتنا عرض کیا، اور مجھے خوف ہے کہ اب میرے بعد میرا کوئی وارث نہیں ہوگا، بس اتنا عرض کیا، یہ ایک تمنا کی، اللہ نے اولاد عطا فرما دی، حضرت یحییٰ عطا فرما دی۔ تو کبھی کبھی یعنی کہ صرف تمنا پیش کرو، صراحت کے ساتھ کھل کر بیان نہ کرو کہ یہ چاہیے، صرف تمنا ہو اور اشارے اشاروں میں بتاؤ تو پھر مل جاتا ہے، اور کبھی کبھی کھل کر بیان کریں صراحت کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ دعا قبول فرماتا ہے۔ حضرت ابراہیم نے کھل کر بیان کیا صراحت کے ساتھ،
کہ اے مولا میں دیکھنا چاہتا ہوں تو کیسے مردوں کو زندہ فرمائے گا. تو اللہ نے فرمایا کہ چار پرندے لے لو. پرندوں ہی کا حکم کیوں ہوا؟ کہتے ہیں کہ پرندے جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں, ان کو کاٹنا, ذبح کرنا اور ان کا قیمہ کرنا یہ آسان ہے, بڑے بڑے جانور لیں گے تو تھوڑا سا بھاری کام ہے, تو اس لیے چھوٹے چھوٹے چار پرندے. اب انہوں نے چار پرندے جو لیے, اور یہ اختیار تھا کوئی بھی چار پرندے لو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک مور لیا, ایک مرغ لیا مرغا, اور ایک کبوتر یا گیدھ لیا. کبوتر یا گیدھ دونوں روایتیں ہیں, کبوتر یا گیدھ. تو یہ تیسرا پرندہ کبوتر یا گیدھ, اور چوتھا کوا تھا. ان چاروں کو لیے, ذبح کیا, چاروں کو ذبح کر دیا. اس کے بعد ان کے پروں ہڈیوں کے ساتھ ان کا کچمبر کیا, پر بھی اندر تھے, مکس ہو گئے سب کے پر بھی, ان کے گوشت, ان کا خون, ان کی رگیں اور سب کچھ یعنی مکس, اور پورا قیمہ ہو گیا. پھر انہیں بالکل اچھے سے ملا دیا, اور ملانے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے کہ چار پرندے لے لیجئے, فسرہن الی, اور پھر انہیں اپنے سے ملا لیجئے. اپنے سے ملا لیجئے مطلب یہ کہ آپ ان سے یعنی تھوڑے دن انہیں پالیے تاکہ وہ آپ سے مل جل جائیں, تاکہ یعنی ہمارا ہم جس پرندے کو یا ہم جس جانور کو پالتے ہیں تو پھر ہمیں اس کی اچھے سے پہچان ہو جاتی ہے. اسی رنگ کے, اسی طرح کے اگرچہ کئی جانور ہوں تب بھی ہم اس میں اپنا جانور پہچان لیں گے کہ یہ میرا ہے, بلکہ پرند وہ جانور جو ہے وہ بھی ہمیں پہچان لے گا کہ ہاں یہ میرا مالک ہے. وہ ہمیں دیکھ کر دوڑتا ہوا, ان سو میں سے وہ دوڑتا ہوا ہمارے پاس آ جائے گا کہ ہاں یہ میرا مالک ہے. تو اسی یعنی ہم گھروں میں پالتے ہیں, وہ مرغیاں پالتے ہیں مثال کے طور پر, تو مرغیاں پورا دن گلی محلوں میں اور کہاں کہاں گھومتی پھرتی ہیں, لیکن شام ہوتی ہے تو پھر اسی گھر میں آ جاتی ہے. وہ جان جاتی ہے کہ بھائی یہ میرا گھر ہے, مجھے رات یہاں گزارنی ہے. تو کہتے ہیں کہ آپ انہیں اپنے سے ملا لیجئے, اور پھر اس کے بعد رب فرماتا ہے ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا, یعنی پھر ان کو ذبح کر کے ان کا کچمبر کیجئے, قیمہ کیجئے اور انہیں آپس میں مکس کر لیجئے, اور مکس کرنے کے بعد پھر ثم اجعل علی کل جبل, ہر پہاڑ پر ایک ایک جز رکھ دی, یعنی تھوڑا تھوڑا سا ٹکڑا جو ہے ہر پہاڑ پر رکھ دیجئے. یا تو چار پہاڑی ہو, چار پرندے تھے تو چار پہاڑی ہو, یا وہ بعض روایتوں میں سات پہاڑی, بعض میں دس پہاڑی. تو یہ قیمہ جو اس میں سے تھوڑا سا لے کر ایک پہاڑی پر, تھوڑا سا دوسری پر, تھوڑا سا تیسری, چوتھی پر, یعنی ہر ایک پہاڑی پر تھوڑا تھوڑا رکھ دیا, اور کسی کی بوٹی یعنی ادھر بھی گئی ہے, ادھر بھی گئی, ادھر بھی, ادھر بھی, کسی کا ایک پر ادھر ہے, ایک پر ادھر ہے, ایک پر ادھر, ایک ہاتھ کا ایک انگلی ادھر ہے, کسی کی کا ایک پیر ادھر ہے, ایک پیر ادھر, یعنی کہ ہر ایک کا سب بالکل قیمہ ہے, وہ سب جو ہے پہاڑیوں پر آپ نے رکھ دیا. کہتے ثم ادعوهن, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب اے ابراہیم اب انہیں پکاریے, اب انہیں بلائیے, ادعوهن, ان پرندوں کو پکاریے. اچھا سب کے سر جو ہیں چاروں پرندوں کے سر حضرت ابراہیم کے سامنے رکھے ہوئے تھے, سامنے رکھے ہوئے تھے, اور یہ ٹکڑے جو ہیں وہ ہر جگہ ان کا قیمہ پہاڑیوں پر رکھا ہوا تھا. اب حضرت ابراہیم میدان میں کھڑے ہیں اور رب نے فرمایا ثم ادعوهن, اے ابراہیم اب انہیں تم بلائیے پکاریے. تو حضرت ابراہیم نے پکارا, انہیں بلایا کہ اے پرندو آ جاؤ, جو بھی نام تھے ان کے ان ناموں کو لے کر پکارا کہ اے مور آ جا, اے کوے آ جا, اے کیا نام اس کا مرغ آ جا, یہ یعنی کہ پکارا, یا کبوتر یا گیدھ تو آ جا. تو ہم چاروں کو پکارا تو کہتے ہیں کہ ہر ایک کے جسم کا ہر جز جو ہے یعنی خون اڑا, گوشت کے ٹکڑے اڑے, ان کی رگیں اڑی, اور ہر چیز یعنی اب رگ بھی تو ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی تھی, تو ٹکڑے ٹکڑے اڑ کر جوائنٹ ہونا شروع ہوئے ہواؤں میں, اور وہ اڑتے ہوئے آ رہے ہیں, اڑتے ہوئے آ رہے ہیں, اور ہوا ہی میں گوشت آپس میں مل رہے ہیں, رگیں آپس میں مل رہی ہیں, ہڈیاں آپس میں مل رہی ہے, اور پھر ان ہڈیوں سے گوشت مل رہا ہے, اور پھر وہ پر ادھر سے ادھر آپس میں جوائنٹ ہو رہے ہیں, یہاں تک کہ پورا پرندہ آتے آتے پورے پرندے تیار بھی ہو گئے, اور تیار ہونے کے بعد اپنے سروں کے پاس آ کر اپنے سروں سے جوائنٹ ہو گئے, اپنے پر سے اپنے سر سے جوائنٹ ہوئے, اور جوائنٹ ہو کر پھر کھڑے ہو گئے, پرندے بن گئے, جیسے تھے ویسے کے ویسے بن گئے. اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ اگرچہ وہ ہزاروں درندوں یا دریائی جانوروں کے پیٹ میں ہو, شیر چیتے اور گیدھ نے مل کر کھا لیا ہو, چیل کووں نے اسے نوچ کر کھا لیا ہو, اور ہر ایک کے پیٹ میں اس کا گوشت پہنچا ہو, اللہ وہاں سے بھی ان سب کو جمع فرمائے گا اور اس بندے کو دوبارہ کھڑا کر دے گا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح سے یہ جو ہے جلا کر راکھ بنا کر ندی میں بہا دیتے ہیں یا ہوا میں اڑا دیتے ہیں. تو یہ ندی میں بہا دی وہ راکھ, اللہ تعالیٰ اس راکھ کے ذرے ذرے سے بھی, ان ذروں کو, وہ ذرے اڑیں گے, وہ ذرے اڑیں گے, وہ جہاں جا کر بیٹھے ہوں گے, بھائی کہیں تو جا کر بیٹھے ہی ہوں گے, ہے نا, ندی کے اندر یعنی بہتے بہتے کہیں ایک ذرہ ادھر چپک گیا, کبھی ادھر
جم گیا, کبھی ادھر چلا گیا, کبھی ادھر پہنچا, کبھی ادھر پہنچا, کوئی یعنی کہ ہندوستان میں رہ گیا, ہندوستان میں بھی کوئی گجرات میں رہ گیا, کوئی مہاراشٹر تک پہنچا, کوئی مدھیہ پردیش پہنچا, کوئی یو پی پہنچا, کوئی کشمیر اور کنیا کماری تک پہنچا, کوئی پاکستان پہنچا, تو کوئی اس سے بھی آگے پہنچا. جہاں بھی پہنچا ہوگا وہیں سے وہ ذرہ اڑے گا اور اپنے ذرے سے جا کر ملے گا, اسے پتہ بھی ہوگا اللہ کے حکم سے. یعنی یہ نفخ اسرافیل کی وقت یہ ہوگا, حضرت اسرافیل جب سور پھونکیں گے تو یہ ذرے, جس کے ذرے جہاں جہاں ہوں گے وہ وہاں وہاں سے, تو ہم مٹی میں مل گئے ہوں گے تو وہاں سے بھی ہمارے ذرے اڑیں گے اور اڑ کر گوشت جوائنٹ ہوگا, ہماری ہڈیوں سے ملے گا اور پھر ہماری ہڈیاں بھی جو ٹوٹ پھوٹ گئی ہوگی وہ بھی جوائنٹ ہوگی, اس پر گوشت چڑھے گا, پھر ہماری آنتیں, ہمارا جسم تیار ہوگا, ہم کھڑے ہوں گے, ہماری روحیں آ جائے گی اور پھر ہم کھڑے ہو کر میدان قیامت کی طرف دوڑتے ہوئے چلے جائیں گے. یہاں بھی دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کا پورا منظر حضرت ابراہیم کے سامنے پیش فرما دیا. اللہ تعالیٰ نے جب انہوں حضرت ابراہیم نے پکار تو کہتا ہے یا اتینک سعیا, اللہ فرماتا ہے تم انہیں پکارو یہ دوڑ کر تمہارے پاس آئیں گے, تم انہیں پکارو یہ دوڑ کر تمہارے پاس آئیں گے. تو کہتے ہیں یہ اڑ کر نہیں آئے بلکہ یہ دوڑ کر پہاڑوں سے اترتے ہوئے دوڑتے ہوئے آئے اور ہر ایک کے اعضاء ملتے گئے, سب ملے جوائنٹ ہوئے اور پھر جوائنٹ ہو کر دوڑتے ہوئے حضرت ابراہیم کے پاس آئے اور پھر اپنے سر سے جوائنٹ ہوئے اور پرندے بن کر پھر اڑ گئے, دوبارہ اڑ گئے. تو یہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو دکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے مردوں کو زندہ فرمائے گا, یہ اللہ کی قدرت. تو اللہ نے اپنی یہ قدرتیں یعنی کہ موت اور زندگی کو بیان فرمایا, اپنی قدرت اور اپنی ہیبت, اپنی عظمتیں بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں پر قادر ہے. کہتے ہیں کہ جب اللہ کی عظمتیں, اس کی قدرتیں, اس کی ہیبت ہمارے دلوں میں بیٹھے گی تو پھر جتنی زیادہ ہیبت ہوگی, جتنی زیادہ اس کی عظمت ہوگی, ہم اتنے ہی زیادہ اس کے سامنے جھکیں گے, ہم اتنے ہی زیادہ اس کے مطیع فرما بردار اور اس کی عبادت گزار بنیں گے. ہے نا, آپ دیکھیں کہ اگر گھر میں باپ کی ہیبت ہو, اس کا خوف ہو اور اس کی عظمت ہو تو پھر بچے باپ کے آتے ہی خاموش ہو جاتے ہیں, باپ کا لحاظ کرتے ہیں, باپ یعنی اگر آ گیا گھر میں تو پھر اس کا تھوڑا سا خیال رکھا جاتا ہے کہ ہاں ابا آ گئے ہیں گھر میں, لیکن اگر اس کی ہیبت نہ ہو, اس کا خوف نہ ہو تو پھر, یا اس کی عظمت ان کے دلوں میں نہ ہو تو پھر باپ آ کر بیٹھا ہے. اور آپ دیکھیں آج کل برٹش یعنی فورن میں یہ کلچر موجود ہے, ہر جگہ امریکہ, انگلینڈ ہو یا کہیں بھی ہو, وہاں یہ کلچر موجود ہے کہ باپ بیٹا دونوں بیٹھ کر ایک ساتھ سگریٹ پی رہے ہیں, ایک ساتھ شراب پی رہے ہیں, بیٹا جام بنا بنا کر باپ کو بھی دے رہا ہے, یا باپ جام بنا بنا کر بیٹے کو دے رہا ہے, لے بیٹا, ایک خود پی رہا ہے ایک اپنے بیٹے کو بھی دے رہا ہے, یہ کلچر آج موجود ہے یورپ وغیرہ میں. تو کہتے ہیں کہ اگر باپ کی ہیبت اور عظمت ہوگی, ڈرتا نہیں ہے بیٹا, فرینڈلی رہتے ہیں, لیکن دل میں باپ ہونے کی عظمت اگر موجود ہے, عزت ہے, تو پھر وہ ایسے کام نہیں کرے گا, ہاں وہ تھوڑا با ادب رہے گا, ہاں باپ کے سامنے تھوڑا سا ادب و لحاظ رکھے گا. تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرتیں بتا کر اپنی عظمت و ہیبت کا اظہار فرمایا. رب فرماتے ہیں وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, اور تم جان لو کہ بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے, یعنی کہ وہ غالب بھی ہے, ہر ایک پر اسے غلبہ حاصل ہے, وہ موت و حیات پر غالب ہے اور وہ حکمت والا ہے, اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا. ان یعنی کہ اس آیت مبارکہ سے یہ بھی پتہ چلا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پرندوں کو خود ارشاد نہیں فرمایا کہ پرندوں زندہ ہو جاؤ, بلکہ حضرت ابراہیم سے کہا ادعوہن, اے ابراہیم تم پکارو. تو یعنی زندہ کرنے کا کام تو حضرت ابراہیم کا نہیں ہے, زندہ کرنے کا کام تو اللہ کا ہے, زندہ تو اللہ نے کیے, لیکن پکارنا وسیلہ واسطہ اللہ نے فرمایا ابراہیم تم بن جاؤ. تو اس سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ ہر کام اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے, اللہ ہی کے حکم سے اور اللہ ہی کے قدرت اور اسی کے اختیار سے ہر کام ہوتا ہے, لیکن اللہ نے کچھ اسباب رکھے ہیں, کچھ ذریعے اور وسیلے رکھے ہیں, اللہ ان کے ذریعے سے وہ کام فرماتا ہے. بارش تو اللہ ہی برساتا ہے, لیکن پھر بھی اللہ نے بارش برسانے پر فرشتہ متعین فرمایا ہے, روح موت تو اللہ ہی دیتا ہے, لیکن اللہ قرآن میں ایک جگہ فرماتا ہے کہ موت اللہ دیتا ہے اور دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ موت فرشتہ دیتا ہے. تو بھئی یہ تو قرآن میں ٹکراؤ ہو گیا. کہتے کوئی ٹکراؤ نہیں, حقیقت میں موت دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے, لیکن روح کھینچنے کے لیے اللہ نے فرشتے کو متعین کیا ہے کہ وہ موت دیتا ہے, ملک الموت آتے ہیں موت کے لیے اور وہ موت دیتے ہیں, حقیقت میں اللہ لیکن ذریعہ ملک الموت ہے. رزق دینے والا تو اللہ ہی ہے, لیکن فرشتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ رزق عطا فرماتا ہے, یا ہمارے کام کاج اور نوکری جاب وغیرہ کے ذریعے سے ہمیں ہمارا رزق عطا فرماتا ہے. تو بہرحال یہ ذریعہ
اور وسیلے ہیں۔ تو اسی طرح دعائیں اللہ ڈائریکٹ سنتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہم سے قریب ہے، ہم جب بھی اسے پکاریں وہ ہماری سنتا ہے، لیکن ہماری پکار اور ہماری یعنی پکار سننے میں اور ہم واسطہ لے کر جائیں تو پھر اس سننے میں بڑا فرق ہے، بڑا واضح فرق ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم وسیلہ اور واسطے کے ذریعے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نہ دیکھے، اپنے محبوب کے ذریعے سے ہماری مغفرت فرما دے، اپنے محبوبوں کے ذریعے سے ہماری مغفرت و بخشش فرمائے اور ہمیں اپنی جنتیں عطا فرمائے۔ یہ آیت نمبر 261 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم۔ اللہ فرماتا ہے ان لوگوں کی مثال کہ جو اللہ کی راہ میں اپنے مالوں کو خرچ کرتے ہیں، ان کی مثال کہ جو اپنے اموال جو ہیں وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ایسے ہی ہے کہ مثل حبتن، جیسے کہ دانہ، ان کی مثال ایسے ہی جیسے کہ دانہ، ایک دانہ ہے، اللہ نے ایک دانے کی مثال دی، یعنی تم ایک روپیہ خرچ کرو، ایک چیز خرچ کرو اور یہ ایسے ہی ہے جیسا کہ ایک دانہ۔ کہتے ہیں کہ ایک دانہ انبتت سبع سنابیل، کہ وہ سات شاخیں اگاتا ہے، ایک دانہ آپ نے یعنی ایک کسان نے ایک دانہ ڈالا، اس ایک دانے سے یعنی سات شاخیں نکلتی ہے اور ہر شاخ میں 100 دانے ہوتے ہیں، ہر شاخ میں، یا کہ ایک دانہ انبتت سبع سنابل، اس نے جو ہے 7 شاخیں اگائی اور ہر شاخ میں 7 بالیاں ہوتی ہیں، ہر شاخ میں 7 بالیاں، 7 سنابل 7 بالیاں ہیں، فی کل سنبل اتم میاں تو حبا، اور ہر بالی میں 100 دانے، ہر بالی میں 100 دانے، تو ہر ایک شاخ میں 700 دانے ہوں گے، ہر بالی میں 100 دانے تو ہر ایک شاخ میں 700 دانے، تو اس طرح وہ جو 7 شاخیں ہیں تو کل ملا کر 7 لاکھ ہو جائیں گے، 7 لاکھ دانے ہو جائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما کہ دانہ ایک تھا لیکن اس سے 7 شاخیں پیدا ہوئی اور ہر شاخ میں 7 بالیاں ہیں، ہر بالی میں 100 دانے، ہر بالی میں 100 دانے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اسی طرح تم ایک نیکی کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر یعنی کہ تمہیں 70 سے 700 گنا یعنی 700 نیکیاں عطا فرماتا ہے، 700 گنا اجر عطا فرماتا ہے۔ تم 1 روپیہ خرچ کرو، اللہ 700 روپیہ خرچ کرنے کا ثواب عطا فرمائے۔ اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فَيُضَاعِفُ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ، اللہ جس کے لیے چاہے کئی گنا فرما دے، اللہ جس کے لیے چاہے کئی گنا فرما دے۔ تو یہ تو ایک مثال دی کہ اللہ تعالیٰ 70 یعنی کہ ایک نیکی پر، احادیث سے ثابت ہے کہ ایک نیکی پر 70 گنا عطا فرماتا ہے اور پھر 70 سے لے کر 700 گنا تک۔ اب یہ اس کے عمل اور اس کے اخلاص، اس کی محنت و مشقت، اس کی نیت، ان تمام پر دار و مدار ہے کہ کسی کو اللہ تعالیٰ 70 گنا ہی عطا فرماتا ہے، کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ 100 گنا عطا فرماتا ہے، کسی کو 120، کسی کو 200 گنا، کسی کو 500 گنا، کسی کو 700 گنا۔ اور پھر اس پر بھی بس نہیں ہے، حدیث رسول میں اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ 700 سے لے کر 7 لاکھ گنا تک عطا فرماتا ہے۔ حدیث مبارکہ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ جہاد فی سبیل اللہ کرے، اللہ کی راہ میں جہاد کرے یا اور اس میں خرچ کرے، یا جو بندہ جہاد میں تو شریک نہ ہو لیکن جہاد میں خرچ کرے، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو بندے نے جہاد میں شرکت نہ کی بلکہ صرف جہاد میں مال دیا، یعنی کہ جو لوگ جہاد کے لیے جا رہے تھے انہیں اپنا مال دیا کہ تاکہ جہاد میں کام آئے، تو اللہ انہیں 700 گنا عطا فرماتا ہے، اور جو لوگ خود جہاد میں شریک ہوئے یعنی اس کے 1 درہم کے عوض، 1 روپیے کے عوض اسے 700 روپیے کا ثواب عطا فرماتا ہے، 700 درہم کا ثواب عطا فرماتا ہے، اور جو بندہ خود جہاد میں گیا اور 1 درہم اس نے خرچ کیا اللہ اسے 7 لاکھ درہم خرچ کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے، اسے 700 اور اسے 7 لاکھ۔ تو اللہ جس کے لیے چاہتا ہے جتنا چاہتا ہے اسے اضافہ فرما دیتا ہے، واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جس کے لیے چاہتا ہے کئی گنا عطا فرماتا ہے، واللہ واسع علیم، اور اللہ بڑی وسعتوں والا اور علم والا ہے، اس کے خزانے میں تو کوئی کمی نہیں۔ تو اب آپ نے مسجد میں خرچ کیا، آپ نے مدرسوں میں خرچ کیا، آپ نے دینی کتابوں پر خرچ کیا، آپ نے علماء پر خرچ کیا ان کی کتابوں کے لیے، یا طالب علم پر خرچ کیا ان کی پڑھائی میں خرچ کیا، یہ تمام خرچے، یا فقراء مساکین پر خرچ کیا، آپ نے کسی مسافر کی مدد
مدد کر دی. یہ تمام جو اللہ کی راہ میں آپ نے خرچ کیے ہیں, اللہ فرماتا ہے آپ کو اس آپ کی نیت, آپ کے خلوص للہیت, آپ کی اس میں جتنی مشقت, اس اعتبار سے آپ کے خلوص کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کئی گنا اس پر اجر و ثواب عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اللہ کی راہ میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.